لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. گزشتہ جمعۃ المبارک میں ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث پیش کی گئی تھی اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے جلیل القدر صحابی تھے اور بہت سی احادیث کے راوی بھی. اشعری یمن کا ایک قبیلہ ہے، اشعر کی طرف منسوب ہے، اور ان کی طرف جو منسوب ہوتے ہیں وہ اشعری کہلاتے ہیں، جس کی جمع اشعریین. اشعری کے نام پر ایک مذہب بھی ہے جو اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں تاویلیں کرتا ہے، متأولین، اس کی جمع اشاعرہ ہے. ہمارے ہندو پاکستان کے اکثر لوگ اشعری ہیں، اسماء و صفات میں تاویلیں کرنے کے قائل ہیں، حالانکہ جس کی طرف یہ منسوب ہے وہ خود اس مذہب کو چھوڑ چکے تھے اور اسماء و صفات کے حوالے سے جو سلف صالحین کا مذہب ہے، امام اہل السنہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب ہے، اسے اختیار کر چکے تھے، مگر یہ لوگ اب تک ان کے چھوڑے ہوئے مسلک کے پیروکار ہیں اور اپنے آپ کو اشعری کہلاتے ہیں عقیدے کے باب میں. فقی مسائل میں حنفی ہیں اور عقیدے کے مسائل میں اشعری، اور تزکیہ اور تصفیہ کے باب میں کوئی نقشبندی ہے، کوئی سہروردی ہے، کوئی چشتی اور کوئی قادری، دین کو تقسیم کیا ہوا. آپ کو مبارک ہو، عقیدے کا باب ہو یا فقی مسائل کا باب ہو یا تزکیہ تربیہ اور تصفیہ کے مسائل ہوں، ان سارے مسائل میں آپ محمدی ہیں بحمد اللہ. اللہ تعالیٰ کا بڑا یہ فضل و احسان ہے. تو اشعری یہ یمن کا قبیلہ ہے، اشعر اس کی طرف منسوب ہے، اسی قبیلے سے ان کا تعلق تھا ابو مالک کا، اور بہت سے اشعری صحابی تھے، ابو رحم، ابو موسیٰ اشعری، ابو بردہ اشعری. تو جو حدیث ایک ذہن میں آئی تھی، اس اشعری قبیلے کا ایک عظیم واقعہ اور ان کی فضیلت پر مبنی ایک عظیم حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، جس کے راوی خود ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں یمن میں تھے ہم، نبی علیہ السلام کی بعثت کا
اور ہجرت مدینہ کا علم ہوا, خبر پہنچی, تو چونکہ ان کی فطرت بڑی سلیم تھی, بڑی نفیس تھی, جب وہ دعوت توحید انہوں نے سنی, نبی اسلام کا پیغام سنا, اور یہ بھی سنا کہ آپ ہجرت کر کے مدینہ آ چکے ہیں, تو ان سب نے اسلام قبول کر لیا اور نبی اسلام کی خدمت میں حاضر ہونے کا ارادہ کر لیا. چنانچہ یمن سے نکلے اور کچھ وقت سفینہ میں, پانی کے جہاز میں سوار ہوئے, اور اس سفینہ نے انہیں حبشہ میں اتار دیا جہاں کا بادشاہ نجاشی جو اسلام قبول کر چکا تھا وہاں اترے. اس وقت وہاں وہ صحابہ موجود تھے جنہوں نے مکہ سے حبشہ ہجرت کی تھی, جناب جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وہ بھی موجود تھے, تو ان سے ملاقات ہو گئی اور پھر سب نے مل کر مدینہ آنے کا پروگرام بنا لیا. کچھ فاصلہ مزید سمندر میں طے ہوا, سفینہ میں سوار ہوئے اور ان کو خبر مل گئی کہ نبی علیہ السلام اور صحابہ خیبر کے میدان میں ہیں جنگ خیبر کے لیے. یہودیوں کی بستی خیبر مدینہ کے اطراف میں یہ واقع ہے, اور نبی علیہ السلام وہاں تشریف فرمائے. بڑی خوشی ہوئی کہ ملاقات اور قریب ہو گئی. ان کی زبانوں پر یہ ایک جملہ آ گیا جو شعری شکل بن گیا, غدن نلقى الاحب محمد و حزب صلی اللہ علیہ وسلم, کہ کل ہی ملاقات ہوگی پیاروں سے. وہ پیارے کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی, کل ہی ان سے ملاقات ہو جائے گی. چنانچہ حبشہ میں, حبشہ سے ہجرت کر کے یہ خیبر کے مقام پر اترے اور نبی علیہ السلام سے وہاں ملاقات ہوئی, اور پھر وہاں سے اکٹھے مدینہ منورہ آئے. ان میں ایک خاتون تھی اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ. جب مدینہ پہنچے اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ, ام المؤمنین سیدہ حفصہ بنت عمر کے پاس آئیں رضی اللہ عنہ ملاقات کے لیے, زیارت کے لیے. تو اچانک وہاں بھی جناب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تشریف لے آئے. حفصہ اپنی بیٹی سے ملے تو وہاں اسماء بنت عمیس کو دیکھا, پوچھا یہ کون ہے خاتون؟ عرض کیا کہ اسماء بنت عمیس. تو جناب امیر المومنین نے فرمایا, آل بحریہ آل حبشیہ, یہ اسماء وہی ہے جو بحریہ اور حبشیہ ہے. بحریہ بحر سمندر کو بولتے ہیں, جو سمندر میں سفر کر کے آئی تھی. آل حبشیہ یہ وہی خاتون ہے جو حبشہ گئی تھی ہجرت کر کے, پھر حبشہ سے مدینہ آئے. جی یہ وہی ہے, بحریہ بھی ہے حبشیہ بھی ہے, سمندر میں سفر کیا تھا اور حبشہ ہجرت کی تھی, وہی خاتون ہے. صحابہ کرام میں ایک مسابقت کا وصف ہوتا تھا نیکی میں, تقوی میں, اللہ کے نبی کی محبت میں اور تعلق باللہ میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا جذبہ. اس پر کئی واقعات ہیں. اب حضرت عمر نے فرمایا کہ سبقناک بالہجرہ فنحن اولا بکم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہم نے ہجرت میں تم سے سبقت اختیار کی. ہجرت ہم نے بھی کی, تم نے بھی کی, مگر مدینہ میں تم ہمارے بعد پہنچے, ہم پہلے پہنچ گئے تھے.
تو ہجرت میں سبقت کا شرف ہمیں حاصل ہے. لہذا اللہ تعالیٰ کے رسول کے زیادہ قریب ہم ہیں, کیونکہ ہجرت پہلے ہم نے کی, مدینہ پہلے ہم پہنچے ہیں اور تم بعد میں پہنچے, ہمارے بعد پہنچے. تو سبقت ہجرت میں یہ ایک شرف کی بات ہے. تو ہم اللہ کے نبی کے زیادہ قریب ہوئے, زیادہ اجر کے مستحق ہیں. جب اللہ کے نبی کے زیادہ قریب ہیں تو اللہ تعالیٰ کے بھی زیادہ قریب ہوئے. یہ وہ مسابقت کا جذبہ جو صحابہ کرام میں کار فرما تھا, اسی جذبے کے تحت یہ بات فرمائی. اسماء بنت عمیس اس بات پر ناراض ہو گئی اور کہا کہ کنتم مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. کان یطعم جائعکم ویعید جاہلکم, جب تم کو بھوک لگتی تو اللہ کے پیغمبر تم کو کھلاتے تھے. آپ کسی ہاتھ میں کسی کھانے میں ہاتھ ڈال دیتے, کھانا بڑھ جاتا. کسی پانی میں انگلیاں ڈبو دیتے, پانی بڑھ جاتا. تو آپ کو تو فخر آیا ہی نہیں, نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے, ہمیشہ کھاتے پیتے تھے. اور نبی علیہ السلام جب تم میں کوئی غلطی ہوتی, خطا ہوتی, تو تمہیں سمجھاتے, نصیحت کرتے, اللہ کی وحی آتی تمہاری اصلاح کرتی. تو تمہیں تو کوئی کمی نہیں تھی, بھوک لگتی کھانا مل جاتا, اور کوئی مسئلہ اگر معلوم نہ ہوتا تو تمہیں اللہ کے نبی نصیحت کر دیتے, سمجھا دیتے, تمہاری جہالت دور کر دیتے. وَكُنَّا فِي أَرْضِ الْبُعَدَاءِ الْبُغَدَاءِ, ہم تو ایک بڑی دور کی زمین میں تھے حبشہ کی, جہاں ہمیں قدم قدم پر بغض کا, نفرت کا اور عداوت کا سامنا کرنا پڑا حبشیوں کی طرف سے. کبھی ہمیں فاقے برداشت کرنے پڑے, کبھی ہمیں ان کی کڑوی باتیں سننی پڑی, اور کبھی ان کا جاہلانہ رویہ ہمیں سہنا پڑا. تمہیں کیا تکلیف تھی, تم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, کھانا بھی مل جاتا تھا نبی علیہ السلام کی برکت سے, اور نصیحت بھی ہو جاتی تھی. ہمیں نصیحت کرنے والا کوئی نہیں تھا, کھلانے والا کوئی نہیں تھا, اور ہمیں حبشہ کی سرزمین میں حبشیوں کی طرف سے بڑی ایک عداوت کا سامنا کرنا پڑا, بڑے بغض کا سامنا کرنا پڑا. واللہ لا اطعم طعاما, آج میں کھانا نہیں کھاؤں گی اور پانی پیوں گی, سیدھا نبی علیہ السلام کے پاس جاؤں گی اور جا کر عرض کروں گی کہ عمر نے ہمارے بارے میں یہ کہا ہے. یہ مسئلہ نبی علیہ السلام کے سامنے رکھوں گی کہ عمر نے یہ بات کی ہے کہ ہم ہجرت میں سبقت لے گئے, ہم اللہ کے نبی کے زیادہ قریب ہیں, تم ہمارے بعد پہنچے, تمہارا تعلق اللہ کے نبی سے وہ نہیں جو ہمارا ہے. تو نبی علیہ السلام سے یہ بات کہوں گی کہ آپ اس کا کیا جواب دیتے ہیں, کیا فرماتے ہیں. چنانچہ اسماء بنت عمیس وہاں سے کھڑی ہوئی اور نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو گئی اور جا کر بتایا کہ عمر نے یہ بات کی ہے کہ سبقناکم بالہجرہ, ہم ہجرت میں تم سے پہلے ہیں, ہم زیادہ اللہ کے نبی کے قریب ہیں. فرمایا کہ تم نے کیا کہا, میں نے یہ کہا کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گی, پانی نہیں پیوں گی, تم تو رسول اللہ کے ساتھ تھے جو بوقت ضرورت تمہیں کھانا بھی مہیا کرتے تھے اور تمہیں وعد و نصیحت بھی کرتے تھے. ہم تو فی ارض البعداء البغضاء, مدینہ سے دور, نبی سے دور, صحابہ سے دور, اور ایسی قوم کی بستی جو نفرت کرنے والی, جن کے دلوں میں بغض تھا, عداوت تھی, ان کی عداوتیں سہنے والے دین کی خاطر میں نے یہ جواب دیا تھا. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر کو جا کے بتا دو کہ ان لہ والے اصحاب ہجرت واحدہ,
کہ عمر اور عمر کے ساتھیوں کو ایک ہجرت کا ثواب ملے گا. وَلَكُمْ يَا أَهْلَ السَّفِينَةِ هِجْرَتَانِ. اور اے کشتی والو, سمندری جہاز والو, تمہارے لیے دو ہجرت ہے, دوہرا اجر ہے تمہارے لیے. ہجرت تم نے بھی کی, انہوں نے بھی کی, گو وہ پہلے پہنچے, مگر جا کے عمر کے بتا دو, عمر کو کہ اس کے اور اس کے ساتھیوں کو ایک ہجرت کا ثواب, مکہ سے مدینہ تمہارے لیے دو ہجرت ہے. تم یمن سے نکلے حبشہ آئے, حبشہ میں ہجرت کا مقام بن چکا تھا, حبشہ سے نکلے مدینہ آئے کہ دوسری ہجرت ہو گئی, تمہارے لیے دوہری ہجرت کا اجر, دوہرا ہجرت کا ثواب. اور ظاہر ہے کہ ہجرت ایک بڑا قیمتی عمل, بڑا عظیم عمل ہے. نبی اسلام کی حدیث میں ہجرت و تحظیم ما کانا قبلہ, ہجرت کر لینے سے جو سابقہ زندگی کے گناہ ہیں جتنے بھی ہوں, کبیرہ ہو صغیرہ, سارے مٹ جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. اور تمہیں یہ شرف دو بار حاصل ہوا, ہجرت کا شرف دو بار ملا تھا, تو تمہارا درجہ ان سے زیادہ ہے. تم نے دوہری ہجرت کی, دو بار ہجرت کی. یہ بات سن کر اسماء بنت امیس خوش ہو اور اپنے قبیلے کو یہ بات سنائی, اشعریین کو یہ بات سنائی. اشعری بھی سارے خوش ہو گئے. اب اشعری صحابہ بار بار اسماء بنت امیس کے پاس آتے اور آ کر یہ حدیث سنتے کہ میں وہ حدیث سنوں, بار بار سنتے. اب موسیٰ اشعری تو بہت زیادہ آئے, بہت زیادہ آتے کہ میں صرف ایک مقصد کے لیے آیا ہوں کہ ہمیں وہ حدیث سنا. چنانچہ وہ پوری حدیث ان کو سناتے اور یہ بات سن کر وہ خوشی سے جھوم اٹھتے کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا. یہ حدیث صحیح بخاری کی بڑی طویل, اس میں بہت سے جو ہے وہ نکات ہیں. ایک آغاز اسلام میں کس قدر سختیاں جھیلی صحابہ کرام, مکہ کے مشرکین ستائے گئے اور مکہ کو چھوڑ کر حبشہ جانے پر مجبور ہوئے, یہ ایک ہجرت تھی ان کی. کتنے کڑے حالات تھے, اپنا گھر بار چھوڑ دیا, رشتے توڑ دیے, تجارتیں چھوڑ دیں صرف دین اسلام کو بچانے کے لیے, عقیدے کے تحفظ کے لیے مکہ چھوڑ کے حبشہ آ گئے. اور حبشہ میں بڑی ایک عظیمت اور صبر کے دن گزارا, جیسے کہ اسماء نے کہا کہ ہم دور دراز علاقے میں ایسے لوگوں میں موجود تھے جو بغضات, بغض رکھنے والے, عداوتیں رکھنے والے. جس کی ایک چھوٹی سی مثال, نبی رسول نے ایک بار تشریف فرما تھے اور حبشہ کے مہاجرین بھی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے حبشہ کے مہاجرین سے پوچھا کہ حبشہ میں کوئی عجیب چیز آپ نے دیکھی ہو, کوئی عجیب بات آپ نے سنی ہو تو بتائیے ہمیں. تو جناب جعفر نے فرمایا کہ میں نے ایک واقعہ دیکھا, ایک بوڑھی خاتون جا رہی تھی, اس کے سر پہ کٹڑی تھی سامان کی, اور ایک حبشی جوان گھوڑے پر سوار بڑی نخوت کے ساتھ, بڑے غرور کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا. اس نے بڑھیا کو دیکھا اور دیکھ کر دھکا دے دیا. یہ ارض البغضاء, کتنا ان کے دلوں میں عداوت تھی. اس نے بوڑھی عورت کا بھی خیال نہیں, حالانکہ اس کی قوم کی عورت تھی, اس کا بھی خیال نہیں کیا, اس کو دھکا دے دیا, گرا دیا اور وہ گر گئی, گٹھڑی کا سامان بکھر گیا. اپنا سامان جمع کر رہی ہے اور وہ کہہ کے لگا رہا, اور اس بوڑھی کی زبان پر یہ الفاظ آ گئے کہ کیف بیکا یا غدر اذا وضع اللہ الکرسی, اے بدماش اس وقت تو کیسے چھوٹے گا جب اللہ تعالیٰ کرسی عدل پر آئے گا, قیامت کا دن ہوگا اور اللہ تعالیٰ عدل قائم کرے گا, ان سارے مظالم کو تصفیہ کرے گا, اس وقت تیرا کیا حال ہوگا, کیسے چھوٹے گا. آج تو گھوڑے پر سوار بھاگ جائے گا, چلا جائے گا, اور کل جب قیامت قائم ہوگی, خصومات پیش ہوں گے, یہ مقدمے پیش ہوں گے, اس وقت تو کیسے چھوٹے گا. نبی علیہ السلام نے یہ بات سنی اور آپ کی آنکھوں سے زاروں کی طرح آنسو رواں ہو گئے, داڑھی آنسو سے تر ہوگی. یہ ارض البغضاء,
ہم تو ایسی زمین پہ تھے جہاں ہمیں قدم قدم پر عدالتیں برداشت کرنی پڑتی، نفرتیں سہنی پڑتی، اور تم تو امن میں آ گئے تھے، نبی اسلام کے ساتھ تھے جو تمہیں وقت ضرورت کھلاتے بھی تھے، بوقت ضرورت واعظ بھی کرتے تھے. ہمیں بات کرنے والا کون، سمجھانے والا کون، اکیلے ہم ان عدالتوں کو جھیل رہے تھے اللہ کے دین کی خاطر. اب یہ بشارت سن کر خوشی کی انتہا نہ رہی، اور یہ حدیث بار بار اس کا ذکر ہوتا ہے، بار بار اس کو روایت کرتے ہیں. ابو موسیٰ اشعری اس کے راوی ہیں. تو یہ اہل یمن کی فضیلت، نبی علیہ السلام سے محبت کا عالم اور آپ سے تعلق کا شرف، ہجرت دوہری ہجرت پر خوشی کا اظہار. جنگ خیبر ہو رہی تھی، بلکہ خیبر سے آپ فارغ ہو چکے تھے، خیبر فتح ہو چکا تھا جب خیبر کی سرزمین پہ اترے. تو نبی علیہ السلام کی محبت کا عالم، آپ وہی سے فیصلے فرمایا کرتے تھے. حالانکہ خیبر کی جنگ میں اشعری صحابہ نے، حبشی صحابہ نے کوئی تیر نہیں چلایا، کوئی تلوار نہیں چلائی، فتح خیبر کے بعد وہاں پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خیبر کے مال غنیمت سے حصہ دیا، جو مقاتلین ان کو بھی دیا، اور یہ لوگ جو وہاں پہنچے اس وقت جنہوں نے قتال نہیں کیا، کوئی لڑائی میں حصہ نہیں لیا، انہیں بھی پورا حصہ آپ نے خیبر کے مال غنیمت سے دیا. یہ فیصلہ اللہ کا تھا، اللہ تعالیٰ کی محبت بھی اس فیصلے سے صادر ہوتی ہے. کس قدر ان کو اللہ کے نبی کا قرب تھا، اور اللہ کے اللہ تعالی کی محبت ان کو حاصل تھی. جب وہ پہنچے تھے خیبر میں تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، اتاکم اہل الیمن ہم ارق الناس افئدۃ والینہم قلوبا، تمہارے پاس یمن کے صحابہ آئے ہیں، یہ اشعری صحابہ، ان میں خوبی یہ ہے یہ سب سے نرم دل ہے، ان کے دلوں میں خشیت، رقت، نرمی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی، بڑے نرم دل. یہ ایک عظیم فضیلت ہے. نرم دلی کا معنی یہ ہے کہ نصیحت کو فوراً قبول کرنے والے، جس کا دل نرم ہوتا ہے اللہ کا فرمان سنے، اللہ کے رسول کا فرمان سنے، فوراً قبول کر لیتے. سامنے برادری کھڑی ہو، سامنے پوری قوم کھڑی ہو، سب کو ٹھکرا دیتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو فوراً قبول کر دیتے. یہ نرم دلی ہے. سب سے زیادہ یہ نرم دلی کا وصف ابو بکر صدیق میں تھا رضی اللہ عنہ. تب تو انبیاء کے بعد پوری کائنات میں آپ کا درجہ سب سے اونچا ہے. ارحم امتی لامتی ابو بکر، میری امت میں ارحم ابو بکر، اس کے دل میں رحم، نرم دلی، رقت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی. اسی بنا پر ان کا یہ درجہ اور مقام کہ سب سے افضل آپ کا رتبہ انبیاء کے بعد پوری کائنات میں، ساری امتوں میں. اور یہ وصف اہل یمن کا بھی تھا، ارق الناس افئدۃ والینہم قلوب، بڑے نرم دل ہیں اور بہت ہی رقیق القلب ہیں، یعنی نصیحت کو سن کے فوراً قبول کرنے والے. اپنے دلوں کو آپ نے جانچنا اور پرکھنا ہے تو دیکھو ہمارا نصیحت سے کیا تعلق ہے. اللہ کی کو بات کرے، رسول کی کو بات کرے، اس کو فوراً قبول کرنے پر آمادہ ہیں یا نہیں. اگر تیار ہیں تو یہ رقت قلبی کی علامت ہے، اور اگر تیار نہیں تو مانا دل میں سختی ہے. ابعد الناس من اللہ القلب القاسی، اللہ تعالی سے سب سے دور وہ انسان ہے جس کے دل میں سختی ہو اور قساوت ہو، سب سے دور وہ انسان. تو یہ قلب اور دل کا معاملہ بڑا گمبھیر اور بہت زیادہ توجہ طلب ہے. فارمولہ آسان، کوئی نصیحت سنے، اللہ اور اس کے رسول کی بات سنے، اگر اس کو فوری قبول کرنے پر تیار ہو تو یہ رقت قلبی کی علامت، اور اگر اس کو ٹھکراتے ہو باپ دادا کی باتوں کے مقابلے میں، قوم برادری، یہ مسلک کی تعصب، مسلک مقدم ہے اللہ اور اس کے رسول سے، ٹھکراتے ہو تو مانا یہ دل کی زمین سخت ہے. سخت کیوں ہوگی؟
یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه. اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سنتے ہو, نصیحت کو سنتے ہو اور قبول نہیں کرتے. جان لو اگر قبول نہیں کرو گے, بار بار ایسا موقع آئے گا تو ایک وقت آئے گا اللہ خود تمہارے اور تمہارے دلوں کے بیچ میں آڑ بن جائے گا, حائل ہو جائے گا, پھر تمہارے دلوں میں نیکی داخل نہیں ہونے دے گا. آیتیں سنو گے, حدیثیں سنو گے, ساری بخاری تمہارے سامنے ہوگی, قبول نہیں کرو گے. باپ دادا کی یہ بات نہیں, امام صاحب نے یہ نہیں فرمایا, ہمارے پیر صاحب کی یہ بات نہیں, قبول نہیں کرو گے. مانا اللہ آئے لوگ, اب دل کی زمین میں قساوت اور سختی کیسے قبول کرو گے؟ مگر یہ اہل یمن بڑے رقیق القلب, بڑے ان میں خشیت, بات بات پر روتے ہیں, ایسا تعلق ملا. حالانکہ نیا نیا اسلام قبول کیا, اس کے بعد جو ان کی عمریں گزری ان میں کیسا تقویٰ ہوگا اور کیسی رقت قلبی ہوگی. بخاری میں ایک حدیث ہے انہیں اشعری صحابہ کے بارے میں, نبی علیہ السلام بعض اوقات رات کے تہجد سے فارغ ہو کر گھر سے باہر آ جاتے اور کچھ فاصلے پر اشعری صحابہ کے خیمے تھے, ان خیموں کے پاس آ جاتے رات کے اندھیرے میں اور خیموں کے باہر کھڑے ہو جاتے, ہر خیمے سے قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی ہوتی اور رونے کی آوازیں آ رہی ہیں. آپ کبھی اس خیمے پہ کھڑے ہیں, کبھی اس خیمے پہ کھڑے ہیں, ان کا قرآن پڑھنا سن رہے ہیں, تہجد ادا ہو رہے ہیں, بلند آواز سے قرأت ہو رہی ہے, بات بات پر رو رہے ہیں. اور آپ کا فرمان ہے کہ اگر میں دن کے وقت آؤں ان خیموں میں تو میں پہچان نہ سکوں کون سا خیمہ کس کا ہے اور کون اشعری صاحب کس خیمے میں رہتا ہے, مگر رات کو پہچان جاتا ہوں کیونکہ ہر خیمے سے آواز رونے کی آ رہی ہے, قرآن پڑھنے کی آ رہی ہے, آواز سے پہچان جاتا ہے کہ یہ خیمہ کس کا ہے, اس خیمے میں کون. ابو موسیٰ اشعری کو آپ نے دیکھا, وہ بھی انہیں میں رہتے تھے اسی خیمے میں. فرمایا لقد اوتی ھذا مزمار لمزامیر آل داؤد, یہ ابو موسیٰ اشعری میرا وہ صحابی جس کو اللہ تعالیٰ نے تلاوت قرآن کے لیے لحن داؤدی دے دی, داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی جن پر زبور کتاب اتری تھی, اپنی کتاب کی بڑے وہ الحا سے تلاوت کرتے تھے, کیا ان کا لہجہ تھا, کیا ان کا لحن تھا اور کیا ان کا پڑھنے کا انداز تھا. میں ابو موسیٰ اشعری جب پڑھتا ہے قرآن تو لگتا ہے اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام پڑھ رہے ہیں. موسیٰ اشعری نے کیا جواب دیا, لو علمت لکنت حبرت تحبیرا لحبرت لذلک تحبیرا, اگر مجھے پتا ہوتا آپ باہر تشریف فرمائیں میں اور اچھا پڑھتا اور خوبصورت پڑھتا, اس سے بھی اچھا پڑھنے کا مجھے ملکہ ہے اور اچھا پڑھتا. یہ اہل یمن, یہ اشعری صحابہ, ان کے مناقب جن کو اختیار کرنا چاہیے. نبی علیہ السلام نے ایک موقع پر ہم منی وانا میں نے فرمایا اشعری صحابہ کے پر, وہ مجھ سے اور میں ان میں سے, یہی جملہ آپ نے اپنے نواس حسین کے بارے میں کہا, انا من حسین و حسین و منی, میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے, بالکل یہی الفاظ آپ نے اشعری صحابہ کے بارے میں کہے, ہم منی وانا میں نے, وہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. اور یہ کس موقع پر کہے, آپ کو اشعری صحابہ کا ایک عمل یاد آ گیا, وہ عمل بھی ایک مثالی ایک نمونہ ہے. فرمایا کہ ارمل کہ اشعری صحابہ کون ہے, جب یہ فقیر ہوتے ہیں, معیشت کی تنگی ہوتی ہے, کھانے پینے کی تنگی ہوتی ہے, تو یہ سارا قبیلہ جمع ہو جاتا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ جو جس کے پاس آدھے راہ ہے, جو گھر میں راشن لے کر آؤ, کوئی کھجوریں لے کر آتا ہے, کوئی جو لے کر آتا ہے, کوئی گندم لے کر آتا ہے, جو موجود ہوتا ہے, کوئی ایک نقمہ, کوئی ایک روٹی کے برابر, کوئی ایک کلو کھجور ہے, کوئی دو کلو کھجور, جو موجود سب لے آؤ, وہ لے آتے ہیں.
پھر سب کو جمع کیا جاتا ہے اور جمع کر کے قبیلے کے سارے لوگوں میں برابر تقسیم کر دیا جاتا ہے، برابر تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس وصف کو اتنا پسند فرماتا ہے کہ ان کے اس کھانے میں برکتیں ڈال دیتا، برکتوں سے بھر دیتا۔ یا اہل یمن کا اشعریین کا وصف، جب ان کو فقر لاحق ہوتا ہے تو سارا قبیلہ جمع ہو کر جو راشن موجود ہو جس کے گھر میں وہ سارا لے آؤ، اس کو جمع کر کے برابر تقسیم کر لیتے۔ اگر کسی کے پاس ایک من کھجورے تھی اسے بھی برابر ملتا، اور کسی کے پاس ایک لقمہ تھا اسے بھی برابر ملتا۔ اللہ اس وصف کو اتنا پسند فرماتا تو ان کے اس کھانے کو برکتوں سے بھر دیتے۔ یا اہل یمن، اشعری صحابہ کے اوصاف، ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الایمان یمان بل فقہ یمان، ایمان تو یمن کا ہے اور فقاہت بھی یمن کی ہے۔ یمن ایمان تو یمن کا ہے اور فقاہت بھی یمن کی ہے۔ آپ کے یہ فرمان اللہ کی وحی کی روشنی میں اتنی بڑی تعریف کر دی۔ اگر تم چاہتے ہو پکا اور سچا ایمان اپنانا تو اہل یمن کا ایمان اپناؤ، ان کے ایمان کی کچھ باتیں ہم نے سن لی، رقت قلب بھی سن لی، اللہ کے نبی سے محبت کا عالم سن لیا، اللہ کے قرب کی جستجو سن لی، اور پھر معیشت کی تقسیم جب تنگی حالات ہو وہ ہم نے سن لی، ہجرت کا شوق ہم نے سن لیا۔ تو ایمان تو یمن کا ہے اور فقہ بھی یمن کی ہے، یعنی یمن کے ایمان کی تعریف آپ نے کی، تو یہ ایمان ہمیں اپنانا چاہیے، یہ ایمان ہم کو اپنانا چاہیے۔ اور اس موقع پر ایک اور بات آپ نے کی، یہ مسعود احمد کے الفاظ ہے کہ انی اجد نفس الرحمان تلقال یمن، میں پاتا ہوں نفس الرحمان کو یمن کی طرف، یمن کی طرف پاتا نفس الرحمان کو۔ نفس کا معنی کیا ہے؟ نفس سانس کو بھی بولتے ہیں، سانس، ایک ہے نفس اور ایک ہے نفس، نفس یہ آپ کی جان، آپ کی ذات، اور نفس آپ کا سانس۔ نفس کی جمع نفوس ہے اور نفس کی جمع انفاس ہے۔ تو کیا معنی؟ میں رحمان کا نفس یمن کی طرف پاتا ہوں، سانس، یہ معنی نہیں، یہ معنی نہیں، یہ متعبدین ہم پر اعتراض کر، تم بھی تو تعویلیں کرتے ہو۔ نفس کا معنی ظاہر سانس ہے تو سانس مراد لو، لیکن نہیں، متعبدین کا اعتراض بھی جھوٹا اور غلط ہے، اور یہاں کوئی تعویل بھی نہیں کرتے ہم۔ نفس کے دو معنی ہیں، دونوں معنی ظاہر ہیں، بمعنی سانس اور بمعنی زائل کرنا۔ نفس ینفس تنفیس و نفس، کچھ طلبہ یہاں بیٹھے ہیں، باب تفعیل کا مصدر ثانی، اور تنفیس کا معنی زائل کرنا، نفس کا معنی زائل کرنا۔ من نفس عن اخیه المؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، جو اپنے کسی مسلمان بھائی کی دنیا کی تکلیف دور کرے گا اللہ اس کی آخرت کی تکلیف دور کر دے گا۔ یہ نفس استعمال ہوا دور کرنے کے معنی میں اور زائل کرنے کے معنی۔ اب یہاں نفس الرحمان کا معنی سانس نہیں، بلکہ رحمان کا زائل کرنا، رحمان کا دور کرنا، کس چیز کو؟ بدعات کو، خرافات کو، شرک کو، بدعت کو، کفر کو دور کرنا۔ زیادہ کس طرف ہے؟ یمن کی طرف، اہل یمن کا جذبہ رحمان، بدعات اور خرافات کو، شرک کو دور کرنے کا زیادہ جذبہ، زیادہ ملکہ، زیادہ قوت یمن کی طرف رکھتا ہے۔ نفس الرحمان، میں پاتا ہوں نفس الرحمان کو یمن کی طرف، یعنی اہل یمن اس میدان میں سب سے آگے ہیں، بدعت پر رد، شرک پر رد، اہل بدعت کی تردید، اہل شرک کی تردید، اور بدعت اور شرک کا ازالہ زیادہ یمن کی طرف، اللہ نے یمن کی طرف رکھا ہے۔ اسی بنا پر ہے کہ ایمان تو یمن کا،
فقہ تو یمن کی ہے، اس نے یہ مذہب میں کار فرمایا کہ حق کی غیرت کس طرح شرک و بدعت کی تردید، یمن میں یہ سلسلہ اب تک قائم ہے۔ آج سے کچھ عرصے پہلے امام شوکانی رحمہ اللہ اور آج شیخ مقبل رحمہ اللہ ان کے شاگرد پہلے میں یمن میں اور شرک و بدعت کے خلاف جہاد کر رہے ہیں، حالانکہ حالات کٹھن ہیں، مگر کیا ان کا انداز پڑھنے کا، پہاڑوں پر درختوں کے نیچے پیشکش بھی کی گئی کہ تم یونیورسٹی بنوا لو، بڑی بلڈنگ بنوا لو، قبول نہیں کی۔ اس علم کا مزاج یہ ہے کہ یہ اسی طرح ہو، درختوں کے نیچے، پہاڑوں پر، چوٹیوں پر۔ شیخ مقبل نے علم کے چراغ جلا دیے اور ایک ٹیم تیار کر دی یمن میں جو اہل بدعت کا رد کر رہی ہے بڑی شدت کے ساتھ، اب تک وہ قائم ہے اور قیامت تک قائم رہے گی۔ اگر ان فضائل کو سمیٹنا چاہتے ہو تو اہل یمن کی یہ فضیلت بھی سامنے رکھو، شرک کی تردید، بدعت کی تردید، اہل بدعت کا رد، اہل شرک کا رد۔ شیخ الاسلام کا قول اور یہ اس طرح کا قول امام احمد حنبل سے بھی کہ بدعت پر رد کرنا علمی انداز سے یہ جہاد فی سبیل اللہ سے بہتر ہے۔ یہ میدان جہاد میں جاؤ، مشرکین سے قتال کرو، اس سے کہیں بہتر یہ گھر بیٹھے بیٹھے کسی بدعتی کا رد کرو، اس بدعت کا صفایا کرو اور بدعت کی جگہ سنت کو قائم کرو، شرک کی جگہ توحید کو قائم کرو۔ کیونکہ میدان جہاد میں جاؤ گے، کسی مشرک کو مارو گے، یہ ذات کی نیکی آپ کی ذاتی، اور بدعت کا رد کرو گے، یہ احسان دین اسلام پر، یہ احسان امت مسلمہ کے لیے۔ اگر آپ رد نہ کریں پتہ نہیں دین کی شکل کیا بن جائے، لوگ کس طرح جو ہے وہ دین کو سمجھیں۔ تبھی تو علی بن مدین رحمہ اللہ کا قول ہے کہ دو شخصیتوں کا احسان پوری امت پر ہے، ایک ابو بکر صدیق کا یوم الردہ اور ایک احمد بن حنبل کا یوم خلق قرآن، فتنہ خلق قرآن، اکیلے کھڑے تھے۔ ابو بکر بھی اکیلے تھے مرتدین سے قتال کے لیے اور معنین زکاة سے قتال کے لیے، اور احمد بن حنبل بھی اکیلے کھڑے تھے خلق قرآن کے قائلین سے جہاد کرنے کے لیے، ان کے رد بھی اکیلے کھڑے تھے۔ یہ محسن ہے پوری امت کی، اگر یہ کھڑے نہ ہوتے پتہ نہیں امت کا موقف کیا ہوتا، گمراہی کا عالم کیا ہوتا۔ ان اکیلے کا کھڑا ہونا پوری امت کے لیے احسان ہے، اور یہ خصلت اہل یمن کی۔ انی اجد نفس الرحمن تلقاء یمن، میں ازالہ کرنا رحمان کا، دور کرنا رحمان کا، اس گند کو، اس فتنے کو، بدعت کے فتنے کو، شرک کے فتنے کو زیادہ کہاں پاتا ہوں، یمن کی طرح۔ اللہ کی یہ توفیق اہل یمن کو حاصل ہو۔ اشعری صحابہ جن کی مختصر ہم نے سیرت عرض کی، بہت ہی تقوی کے حاملین، پرہیزگار، جنگ تبوک کے موقع پر نبی علیہ السلام سواری طلب کی، سواری موجود نہیں تھی، قلت تھی بڑی، روتے ہوئے واپس لا اجد ما احملکم علیہ، میرے پاس سواری نہیں ہے، چلے جاؤ، بلکہ تھوڑا سا غصہ بھی آپ کا، اللہ کی قسم میں تمہیں سوار نہیں کروں گا۔ روتے ہوئے کہ ہم جہاد کا ایک موقع مس کر رہے ہیں، اور اسی وقت اچانک اللہ نے بھیج، کچھ اونٹ نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے صدقہ کے کچھ اونٹ، تو آپ نے اشعریین کو بلایا اور کہا کہ یہ اونٹ لے لو۔ خوش تو ہوئے مگر ساتھ ساتھ آپس میں کہنے لگے کہ اللہ کے نبی قسم کھا چکے تھے کہ میں تمہیں سواری نہیں دوں گا، شاید آپ قسم بھول گئے، یہ تو گناہ ہے قسم کو توڑو۔ اللہ کے نبی پاس واپس آئے، یا رسول اللہ آپ نے قسم کھائی تھی کہ تمہیں سواری نہیں دوں گا، اور آپ نے سواری دے دی، قسم ٹوٹ گئی۔ فرمایا کہ جب میں کوئی قسم کھاتا ہوں اور اس سے بہتر کوئی چیز دیکھ لوں تو قسم کو توڑ کر وہ چیز ادا کرتا ہوں اور قسم کا کفارہ ادا کر دیتا ہوں، اس قسم کا کفارہ میں نے دینا ہے۔ لیکن قسم اس لیے توڑی کہ تم کو یہ سواری دینا زیادہ بہتر ہے۔ چنانچہ بڑا خوشی خوشی آئے، جہاد میں شریک ہوئے، یہ ان کا جذبہ جہاد ہے، جذبہ جہاد ہے۔ فرمایا کہ ان میں ایک بندہ حکیم نام کا
جب وہ گھوڑ سواروں سے ملتا ہے, مجاہدین سے ملتا ہے, تو کہتا ہے کہ میری قوم کا پیغام سن لو, یہاں ٹھہر جاؤ, میری قوم پیچھے پیدل آ رہی ہے اور وہ چاہ رہی ہے کہ ہمیں ساتھ لے کر چلو تاکہ مل کر ہم جہاد کریں. ان کی قوت, ان کا جذبہ. اللہ پاک ہم میں یہ جذبہ پیدا فرما دے, اللہ یہ قوی ایمان ہمیں عطا فرما دے, اور اللہ رب العزت ہمیں بھی جو اہل یمن کی باتیں ہم نے سنی اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.